الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تو پیارے بچوں، ہم سبق کر رہے ہیں میرا گاؤں میرا گھر، اور ہم اس کے مشقی سوالات کر رہے ہیں۔ آج ہم کریں گے الفاظ کے متضاد۔ آپ پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، اس کو دوبارہ دہرا لیتے ہیں۔ متضاد ان الفاظ کو کہتے ہیں جو ایک دوسرے کے الٹ ہوں یا ایک دوسرے کی ضد ہوں، جیسے رات اور دن۔ آج جو ہمارا لفظ ہے وہ ہے چھوٹا۔ آپ یہ دیکھ رہے ہیں ایک چھوٹا سا جانور ہے، اور اس کا متضاد کیا ہوگا؟ بڑا۔ جیسے اس چھوٹے سے جانور کے مقابلے میں ہاتھی ایک بہت بڑا جانور ہے، اسی طرح چھوٹا درخت، پودا اور اس کے متضاد بڑا کوئی بھی چیز، ایک چھوٹا اور دوسرا بڑا۔ پھر اگلا لفظ ہے پسند۔ آپ کو پتہ ہے کہ پسند کس کو کہتے ہیں؟ پسند جو چیز اچھی لگے، دل کو بھائے، جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی دوسروں کے لیے پسند کرو۔ تو پیارے بچوں، کیا آپ چاہتے ہیں کہ کوئی آپ سے جھوٹ بولے، حسد کرے، پیٹھ پیچھے برائی کرے، بدگمانی کرے، یا آپ کی عزت پہ حملہ کرے؟ نہیں چاہتے نا، ہم میں سے کوئی بھی نہیں چاہتا۔ تو اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بدگمانی سے بچتے رہو، کیونکہ بدگمانی کی اکثر باتیں جھوٹ ہوتی ہیں۔ لوگوں کے عیب تلاش کرنے کے پیچھے نہ پڑو، آپس میں حسد نہ کرو، کسی کے پیٹھ پیچھے برائی نہ کرو، بغض نہ رکھو، سب اللہ کے بندے بھائی بھائی بن کر رہو۔ کیا آپ پسند کرتے ہیں آپ دھوکا کھائیں؟ ہم میں سے کوئی نہیں پسند کرتا کوئی ہمیں دھوکا دے۔ تو پیارے بچوں، اس لیے کسی اور کو بھی دھوکا نہیں دینا چاہیے، بلکہ جیسا اپنے ساتھ معاملہ پسند کرتے ہیں دوسروں کے ساتھ بھی کرنا چاہیے۔ جو دو گے وہی لوٹ کر آئے گا، چاہے وہ عزت ہو یا دھوکا، کیونکہ یہ دنیا کا قانون ہے۔ ہم میں سے ہر ایک پسند کرتا ہے کہ ہمیں عزت ملے، انصاف ملے، سچائی، ہم ساتھ صاف ستھرے ماحول میں رہیں، کوئی ہمارے سے درگزر کرے، ہمدردی کرے، تو ہماری تعریفیں ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی مومن کامل نہیں ہوگا جب تک اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند نہ کرے جو اپنی ذات کے لیے پسند کرتا ہے۔ اسی لیے پیارے بچوں، جو چیزیں آپ کو دل کو بھلی لگتی ہیں وہی دوسروں کو دینا شروع کر دیں۔ آپ کو محبت اچھی لگتی ہے، آپ کو تحفے اچھے لگتے ہیں، جو بھی چیز ہے، کیونکہ جو دو گے وہی واپس آئے گا۔ تو پیارے بچوں، ہر وہ چیز جو دل کو بھلی لگتی ہے وہ دوسرے کو دو۔ تو آپ کو اور مجھے سب کو جنت پسند ہے، آپ کو بھی پسند ہے نا جنت۔ تو پیارے بچوں، پھر آپ جنت پسند ہے تو پودے لگاؤ سچائی کے، رحم دلی کے، انصاف کے، محبت کے، عزت کے اور صلہ رحمی کے۔ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو کیا تم کو جنت پسند ہے، یعنی تم جنت میں جانا پسند کرتے ہو؟ میں نے عرض کیا جی ہاں۔ ارشاد فرمایا اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ تو پسند کا متضاد ہے ناپسند، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگلا لفظ ہے گاؤں۔ گاؤں کے ساتھ جو متضاد ہے وہ سوچ کر بتائیں۔ گاؤں کا متضاد ہے شہر۔ تو گاؤں کی زندگی جو ہوتی ہے وہ سادہ ہوتی ہے، دیکھتے ہیں اور کیا کیا فرق ہے۔ گاؤں میں کچی سڑکیں ہوتی ہیں، شہر میں موٹر ویز ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ گاؤں میں ابھی بھی لوگ سائیکل پہ، ٹرالی ٹریکٹر پہ سفر کرتے ہیں۔ گاؤں میں ہوائی جہاز سے لے کے بحری جہاز، بسیں، ٹرینیں ہوتی ہیں۔ گاؤں میں گھر سادہ ہوتے ہیں، شہروں میں ملٹی سٹوری بلڈنگز ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ صحت کے حوالے سے چھوٹی ڈاکٹر ہوتا ہے، کبھی نہیں ہوتا، لیکن شہروں میں بڑے ہاسپٹلز ہوتے ہیں۔ گاؤں میں ایجوکیشن جو ہے، تعلیم کا بھی کوئی حال نہیں ہے، شہروں میں یونیورسٹی، کالجز اور اچھے تعلیمی ادارے ہوتے ہیں۔ شہر کی فضا آلودہ ہوتی ہے فیکٹریوں کے دھوئیں سے اور باقی ٹرانسپورٹ سے، لیکن گاؤں کی فضا صاف ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ شہر میں جاب کے مواقع زیادہ ہوتے ہیں۔ تو یہ شہر اور گاؤں کا فرق ہے۔ اس کے بعد اگلا لفظ ہے بیمار۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب بیمار ہوتے ہیں ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ڈاکٹر میں تھرمامیٹر لگا کے ٹائم بخار دیکھتا ہے۔ اور متضاد ہے صحت مند۔ تو صحت مند، اپنے دماغ کو بھی صحت مند رکھیں، دل کو بھی اور جسم کو بھی۔ اور یہ ہے تازہ، جیسے آپ فریش تازہ فروٹ دیکھیں تو متضاد ہے تازہ کا باسی، گلا سڑا ہوا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پھپھوندی لگ جاتی ہے جو باسی فروٹ یا چیز ہوتی ہے۔ یہ ہے ٹھنڈا، برف جیسے ٹھنڈی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ سردیوں میں بھی ٹھنڈا موسم ہوتا ہے۔ اور متضاد ہے گرم، جیسے آگ کا شعلہ ہمیں۔ اور اسی طرح اگر ہم رات دن کو دیکھتے ہیں تو گرم سورج گرم ہے اور رات کو چاند کی روشنی
ٹھنڈی ہوتی ہے، چاند ٹھنڈا ہوتا ہے، اور یہی بات اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں آج سے 1400 سال پہلے کی، اور ان میں سے چاند کو نور اور سورج کو جلتا ہوا چراغ بنایا۔ تو پیارے بچوں، آج کتاب پڑھنے والا کل کا لیڈر ہے، آپ کل کے لیڈر ہیں نا انشاءاللہ، ہم سب آپ کو لیڈر بنانا چاہتے ہیں۔ تو قرآن پڑھنا شروع کریں، قرآن دنیا کی بہترین کتاب ہے، رب کائنات کے لفظ ہیں، اور بہترین لیڈر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھیں، حدیث معلوم کریں اور عمل کرنا شروع کر دیں۔ اور پیارے بچوں، امید ہے لیسن پسند آیا ہوگا، اس چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔